ایسی تبلیغی جماعت تو بہت بعد میں بنی ہے، حضور کے زمانے میں تو نہیں تھی، حضور کے زمانے میں تو آپ بھی نہیں تھے، آپ کہاں سے آ گئے؟ آپ تھے حضور کے زمانے میں، تو جب آپ حضور کے زمانے میں نہیں تھے آپ حج کیوں پڑھ رہے ہیں؟ کہ حضور نے حج پڑھا تھا تو تبلیغ حضور نے کی تھی اور حکم دیا تھا بلغوا عنی ولو آیتن، ایک آیت بھی آتی ہو تو تبلیغ کرو، فلیبلغ الشاہد الغائب، فرمایا جو حاضر ہیں وہ ان لوگوں کو تبلیغ بات پہنچائیں جو یہاں نہیں ہیں. اللہ نے نبی کو حکم دیا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. پتہ نہیں ان کو تکلیف کیا ہے، کبھی یہ قوالی کا مسئلہ بھی نہیں پوچھا، عرس کا بھی نہیں پوچھا، کبھی انہوں نے ماشاءاللہ گانے بجانے کا مسئلہ بھی نہیں پوچھا، کبھی نیو ایئر نائٹ منانے کا مسئلہ بھی نہیں پوچھا، کبھی آپ نے 10 محرم تک کالے کپڑے پہننے کا مسئلہ، صرف تبلیغ اڑی ہوئی ہے، چونکہ وہ انبیاء کا کام ہے، وہ تکلیف تو ہوگی.